بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مکہ میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی دعوت دیتے ہوئے دس سال گزر چکے تھے مکہ کی گلیوں میں ہر طرف اسلام کے چرچے تھے بہت سے مرد اور بہت سی عورتیں مسلمان ہو چکی تھیں کچھ بچے بھی مسلمان ہو چکے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک میں یہ اثر تھا کہ جو بھی آپ کی زبان مبارک سے حق کی آواز سنتا وہ آپ کے ساتھیوں میں شامل ہو جاتا اور آپ پر جان مچھاور کرنے لگتا یہ حالات دیکھ کر مکہ کے کافر بہت پریشان ہوتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہتے اور لوگوں کو روکتے اور ان پر دباؤ ڈالتے کہ ان کی باتیں نہ سنو انہی دنوں یمن کے مشہور شاعر اور قبیلے کے سردار طفیل بن عمر دوسی مکہ آئے لوگ انہیں بہت مانتے تھے جب یہ مکہ پہنچے تو مکہ والوں نے ان کا بڑا شاندار استقبال کیا اور بڑی عزت سے پیش آئے مگر مکہ والوں کو یہ فکر ہوئی کہ اگر کہیں طفیل نے محمد کا کلام سن لیا تو یہ ضرور مسلمان ہو جائیں گے وہ کلام ہے ہی ایسا کہ سننے والا بغیر اثر لیے رہ نہیں سکتا اور پھر طفیل تو ایک خود شاعر ہیں کلام کی اچھائی کو پرکھنے والے ہیں محمد کا اونچا پر اثر کلام اور پھر ان کے سیرت و اخلاق کی کشش طفیل نے اگر ان کو دیکھا تو مسلمان ہو ہی جائیں گے اور اگر یہ مسلمان ہو گئے تو ان کا پورا قبیلہ بھی مسلمان ہو جائے گا مکہ والوں کے لیے توفیل کا آنا ایک بڑا مسئلہ بن گیا وہ لوگ توفیل کے پاس پہنچے اور کہا ہوشیار رہنا یہاں ایک شخص ہے جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے اس کی باتوں میں ایسا جادو ہے جو ایک بار سن لے پھر اس کے اثر سے بچ نہیں سکتا جو بھی ایک بار ان کی باتیں سن لیتا ہے بس انہی کا ہو کے رہتا ہے مکہ کے بہت سے بولے بالے لوگ ان کی باتوں میں آ گئے ہیں اور اپنے باپ دادا کے دین سے پھر گئے ہیں توفیل نے ان کی باتوں پر یقین کیا اور دل میں طے کر لیا کہ ہر گز اس شخص کی آواز نہیں سنی گے اور پھر جب بھی کعبہ آتے تو کانوں میں روئی ٹھونس لیتے کہ کہیں اس شخص کی آواز کانوں میں نہ پڑے ایک دن کعبہ میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں قرآن شریف پڑھ رہے تھے اتفاق سے توفیل بھی پہنچ گئے خدا کا کرنا کہ قرآن شریف کی آواز ان کے کان میں پڑی انہیں یہ آواز بہت بلی لگی پہلے تو سوچ میں پڑے لیکن پھر سوچا کہ میں خود ایک شاعر ہوں, اچھی بری بات کو سمجھتا ہوں کلام کی باریکیوں اور خوبیوں سے واقف ہوں کیا میں اتنا بھی نہیں سمجھ سکتا کہ کون سی بات میرے لیے اچھی ہے اور کون سی بری سننا تو چاہیے کہ آخر یہ صاحب کس قسم کی باتیں کرتے ہیں یہ سوچ کر انہوں نے اپنے کان ادھر لگا دیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن شریف پڑھ رہے تھے اور طفیل کا دل آہستہ آہستہ پگھل رہا تھا رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم نے نماز مکمل کی اور گھر جانے لگے طفیل بھی پیچھے پیچھے ہو لیے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دروازے پر پہنچے تو آواز آئی حضرت مجھے بھی اندر چلنے کی اجازت دیجیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ علیہ وسلم نے مڑ کر دیکھا کہ یمن کے معزز سردار توفیل آپ سے اندر چلنے کی اجازت مانگ رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی عزت سے انہیں گھر کے اندر لے گئے اپنے پاس بٹھایا اور آنے کی وجہ پوچھی توفیل نے اپنی پوری بات بتائی پھر توفیل نے کہا حضور مجھے اپنی کچھ باتیں سنائیے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی چند آیتیں پڑھ کر سنائی توفیل کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے دل کی سیاہی دل گئی انہوں نے کہا خدا کی قسم میں نے آج تک ایسا کلام نہیں سنا یہ کلام کسی انسان کا نہیں یہ کلام تو سراسر ہدایت ہے اس سے منہ مو موڑنا ہدایت سے منہ مو موڑنا ہے یہ انسانوں کو پیدا کرنے والے کا کلام ہے اسی وقت انہوں نے کلمہ پڑھ لیا اور ایمان کی دولت سے مالا مال ہو گئے جب طفیل یمن واپس جانے لگے تو کہا اے اللہ کے رسول میرا سینہ تو نور ایمان سے بھر گیا اب دعا کیجئے کہ میرا قبیلہ بھی اسلام کی روشنی پائے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی گھر پہنچ کر تفیل نے سب سے پہلے اپنے والد کو کہا میں کفر کے اندھیروں سے ایمان کی روشنی میں آ گیا ہوں اب میرا رشتہ صرف اس شخص سے ہے جو رسول کا کلمہ پڑھے اور اسلام کو اپنا دین مانے والد نے کہا اچھا ایمان میں یہ قوت ہے کیا ایمان کا رشتہ باپ بیٹے کے رشتے سے زیادہ ہے بیٹے سے کہا لو ہمیں بھی سناؤ اس رسول کی باتیں تو فیل نے سمجھا کر باپ کو اسلام کا پیغام سنایا حق کی کشش نے کام کیا اور کہا میں بھی اس نبی پر ایمان لاتا ہوں پھر غسل کیا اور کلمہ شہادت پڑا باپ کے بعد محبت کرنے والی بیوی سے ملاقات ہوئی اور بیوی سے کہا اب ہمارا تمہارا کیا رشتہ میں تو مکہ والی نبی پر ایمان لا چکا ہوں اور تم ایمان کی روشنی سے محروم ہو میرا رشتہ صرف ان لوگوں سے ہے جو اس خدا کی بندگی کریں جس کا کوئی شریک نہیں اور اس کے رسول پر ایمان لائیں توفیل کی اثر بری تقریر سن کر بیوی بی کے دل کے دروازے بھی کھل گئے اور کہنے لگی آپ میرے شوہر ہیں اور میں رہتی زندگی تک آپ کی رفاقت میں ہی رہوں گی میں بھی اس خدا پر ایمان لاتی ہوں جو ساری کائنات کا خالق ہے ایمان لاتی ہوں اس رسول پر جس پر آپ ایمان لائے ہیں توفیل بہت خوش ہوئے ان کا چہرہ حق کی فتح پر چمک رہا تھا کہ کتنی کشش ہے ایمان میں یمن کا یہ سردار صرف دنیا کی عزت لے کر مکہ آیا تھا مگر واپس گیا تو ایمان کی عزت کے ساتھ یہ ہے ایمان کی اصل کشش جو دلوں کو بدل دیتی ہے رشتوں کو پاکیزہ کر دیتی ہے اور زندگی کو روشنی سے بر دیتی ہے ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کومنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید ایسے واقعات آپ تک پہنچ پائیں